بسم الله الرحمن الرحيم. حدیث کہتی ہے کہ جنت اتنی بڑی ہے جہنم تو لبالب بھر جائے گی پھر بھی کہے گی کہ اور آئے. جنت اتنی بڑی ہے کہ جنت کا حصہ بچ جائے گا. ثم ينشئ الله خلقا آخر. اللہ پھر اس وقت ایک مخلوق پیدا کریں گے جنت میں بسانے کے لیے. اس لیے شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ وہ جب ان سے سوال کیا گیا تو فتویٰ دیا کرتے تھے, اور یہ سوال آپ بھی سوچتے ہوں گے کہ نیک لوگوں کو تو جنت میں حوریں ملیں گی اور نیک عورتوں کو کیا ملے گا. وہ کہا کرتے تھے ثم ينشئ الله خلقا آخر. اللہ جو وہاں مخلوق پیدا کریں گے جو رب مردوں کے لیے حوریں بنا سکتا ہے وہ عورتوں کے لیے بھی بندوبست کرنے پہ قادر ہے.